بابراہ بال گیا کھیل دیا سیدھے بلے کے ساتھ اٹھا کے 6 رنز کے لیے ایک بار پھر آئے بابر بال کیا اور اس بار کلین بولڈ کر دیا ایک بار پھر آئے ہیں لیگ سائیڈ پہ کھیلا ہے فیلڈر ہے موجود رنز بنے گا صرف 3 بال 10 رنز 4 اوور نے تھے بابر ایک بار پھر آئے بال گیا او ویلے یار کیپٹن یار عمر بھائی اچھی فیلڈنگ مرتضی ایک بار پھر آئے ٹاس بال تھی مس فیلڈنگ کیچ چھوڑا اور مرتضی ایک بار پھر آئے بال گیا کھیلا ایک اور فیلڈر ہے نیچے تین چھ رنز بچائے ہیں مرتضی ایک بار پھر آئے بال گیا اٹھا کے کھیل دیا ہے 6 رنز کے لیے باؤنڈری لائن کے باہر آگے کھیلا ہے فیلڈر ہے نیچے اچھا کیچ میں میرے کو نمبر 6 ہے نا تہاڈا یار گیند روکو نا مانی بھائی یار چوتھا اوور کروانے کے لیے عامر کھیل دیا لیگ سائڈ پہ اٹھا کے دیکھنا پڑے گا 6 رنز پال کروایا پھر اٹھا کے کھیل دیا لیگ سائڈ کی طرف 6 رنز کے لیے لگاتار 2 بالوں پہ اٹھا کے کھیلا ہے فیلڈر ہے نیچے بابر اور اچھا کیچ پہلی بال کریں سامنے یہاں حسن فیض پہلی بال زبردست لگا دیا پہلی بال پہلی وکٹ ٹیم کپتان ساجد احمد زانو بیٹ کرنے لگے گا تین بال نے ایک رن سامنے ہے صاحب زبردست لگا یہ شاٹ ایک ہو گیا شاباش بنے گا صرف ایک ایسے شاباش یہ بال اچھی تھی سامنے عمر کشمیری زبردست 6 رن کے لیے بال کر گیا کیا کر رہی ہے چھوٹا سوال زبردست لگا دیا شاٹ 6 رنز کے لیے ایک بار پھر سامنے ٹیم کو ساتھ لاؤں چزان زبردست لگا دیا شاٹ دیکھنا پڑے گا ہوگا کیا کیچ کرنے میں ہوگا کامیاب حماد بی کرنے میں ہوگا کامیاب اگین زبردست شاٹ اس بار 6 رنز کے لیے زبردست شاٹ اس بار اور کیچ کر دیا ہے زبردست شاٹ 6 رنز کے لیے 37 رنز ہو چکے رن ہے بکایا چھوٹا سوال پیر کا فیصلہ گے حیدر زبردست شاٹ اور کیچ 6 بالیں 28 پہلی بال پہلا چھکا
زبردست شاٹ كارپي كيركت كلاب كي شاٹ لاشت بال لاشت كارپي كيركت كلاب جا چکی ہے سمی فائنل